بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, نیم کلینک چینل بیوٹی ٹپس کی جانب سے خوش آمدید. ناظرین مزید اچھی معلومات کے لیے نیم کلینک بیوٹی ٹپس چینل لازمی سبسکرائب کر لیں. ناظرین نیم کلینک چینل کی جانب سے آج کی ہماری اس ویڈیو کا ٹاپک ہے چہرے کی چھائیاں ختم کرنے کا خاص نسخہ. اگر چہرے پر چھائیاں ہیں تو ابلے ہوئے چکندر کھائیں اور روزانہ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں. پپیتے کے پتے, ایک ٹکڑے کو انگوٹھے سے مس لیں. اس میں ارک گلاب کے چند قطرے ملا کر اوپر کی جانب لے جاتے ہوئے چہرے جریوں پر لگائیں. پھر ٹھنڈے پانی سے چہرہ دھو لیں, ارک گلاب چہرے پر لگائیں. اس طریقے کو استعمال کرنے سے انشاءاللہ چھائیاں ختم ہو جائیں گی. ناظرین ہماری اس ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور لوگوں کو بھی فائدہ مل سکے, اور آپ ہمارے کلینک اور آپ ہمارے چینل نیم کلینک بیوٹی ٹپس کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آنے والے ویڈیوز بھی آپ کو ملتی رہیں. شکریہ, اللہ حافظ.